अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुहतरम नाज़रीन व सामिईन, आज की मुबारक मजलिस में मांडो आबादी से बर्बादी तक सिलसिला नंबर 3 लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज का अहम उन्वान है मांडो शहर के मारूफ व मशहूर महलें और खूबसूरत बिल्डिंगें। सामिईन, मांडो शहर में वैसे तो बहुत सारे मोहल्लात और बिल्डिंगें हैं, जिनमें से बाज फिलहाल महफूज और काबिल दीद हैं और बहुत सारे खंडरात की शक्ल में ज़ेरे ज़मीन मदफून हैं और कुछ शिकस्ता हालात में अपनी इस्लाह के लिए फरियाद करती नजर आ रही हैं। मैं हस्बे रसाई मारूफ व महफूज महलों का तज़किरा कर रहा हूँ। आप खुद भी सुनिए, देखिए और सदक़ा जारिया समझकर दूसरों तक शेयर भी कीजिए और बेहतरीन मशवरा से नवाजते हुए कमेंट भी कीजिए। सबसे पहले जहाज महल का जिक्र करता हूँ। नंबर 1, जहाज महल। शाही इहाता के शिमाली यानी उत्तरी दरवाजा में दाखिल होते ही ये इमारत बाएं जानिब तवेला महल के सामने है। इस महल का नाम जहाज महल इस मुनासबत से रखा गया है कि इसके मशरिक में कपूर तालाब और मगरिब में मुंज तालाब है। महल के मगरिब में चंपा बाउली और शाही महल्लात पर खड़े होकर देखने में इस महल का पूरा अक्स मुंज तालाब में एक जहाज की शक्ल में नजर आता है। इस महल की लंबाई 361 फीट और चौड़ाई 48 फीट और बुलंदी 31 फीट 6 इंच है। ये गियासुद्दीन खिलजी के आहद में तामीर हुआ था और उनकी हरम सरा था। सामिईन, मांडो का मारूफ मशहूर दूसरा महल हिंडोला महल है। ये देखिए हिंडोला महल। हिंडोला के माना झूलने के हैं। इस महल को हिंडोला महल इस वजह से कहा जाता है, इसकी दीवारें बहुत झुकी हुई हैं और ढालू हैं। दीवारें नीचे से 7 फीट 6 इंच ज्यादा चौड़ी हैं, जिससे मालूम होता है कि इमारत झूल रही है। इस महल का फन्ने तामीर, सादगी और हुस्न तासीर में जहाज महल या मलिक मुगीस की मस्जिद से जुदा गाना है। ये इमारत गियासुद्दीन खिलजी के आखिरी आहद यानी 15वीं सदी के अवाखिर में तामीर हुई थी। हिंडोला महल को सुल्तान दीवान आम के तौर पर इस्तेमाल करते थे। सामिईन, मांडो की आलीशान महलों में तीसरा महल बाज बहादुर का महल है। रीवाकुंड के मशरकी किनारे पर पहाड़ी के ढाल पर यह महल वाक़े है, जो बहुत खूबसूरत है। यह महल नासिरुद्दीन खिलजी ने सन 914 हिजरी मुताबिक 1508 ईस्वी में तामीर किया था और ये इसकी क़यामगाह था। बाद को उसमें बाज बहादुर ने अपनी क़यामगाह बनाई, इसलिए ये उसके नाम से मंसूब हो गया। रूपमती रेवाकुंड में हर सुबह स्नान करती थी, इसलिए बाज बहादुर ने उसको अपनी क़यामगाह बनाया था। दौरानी क़याम इसमें बहुत से इजाफा किए थे, इसलिए यह महल बाज बहादुर के नाम से मशहूर हो गया। यह महल जहाज महल के तर्ज पर बनाया गया है। सामिईन, बाज बहादुर महल के साथ साथ एक महल है रूपमती महल। बाज बहादुर के महल के आगे सड़क बहुत ढलवान है। रूपमती के महल तक घुमावदार सड़क बनी हुई है। यह महल किला मांडो की जुनूबी फसील के साथ पहाड़ी पर बना हुआ है, जो मांडो का सबसे ऊंचा मकाम है। यहां से निमाड़ की वादी और दरियाए नर्मदा तक खेत, गांव, तालाब और नाले नजर आते हैं। इस मकाम से फिजाई मंजर बर्ड व्यू, अराइल व्यू की तरह नजर आता है। यहां से दरियाए नर्मदा और कोहे सतपुड़ा तक साफ दिखाई देता है और हद नजर तक हर चीज बगौर देखी जा सकती है। यह इमारत किला की हिफाजत के लिए एक फौजी चौकी थी, जो बाद को रूपमती के नाम से मंसूब हो गई। इमारत 3 हिस्सों में बनी हुई है। पहली असली इमारत, दोम तहखाना, सोम शहनशी। इमारत के छत पर जुनूब शिमाल में दोनों तरफ 2 शहनशी हैं, जिन पर गुंबद है। शिमाली शहनशी से किला मांडो के अंदरूनी हिस्सा का शिमाली फसील तक पूरा मंजर नजर आता है, जिसमें पहाड़, इमारतें, कांकड़ा खोह और शिकस्ता इमारतें नजर आती हैं। जुनूबी शहनशी रूपमती के नाम से मंसूब है। वो रोजाना सुबह नर्मदा के दर्शन के लिए यहाँ आती होगी, जो नीचे निमाड़ की वादी से नाग की तरह बल खाती हुई बहती है। ये दोनों शहनशी शायद इसी मकसद के लिए बाज बहादुर ने बनाए होंगे। सामिईन,
مانڈو کے بے شمار محلوں میں سے ایک محل ہاتھی محل بھی ہے۔ جامع مسجد سے ساگر تالاب کی طرف جانے والی سڑک کے بائیں طرف بجانب مشرق بہت سی قدیم عمارتیں ہیں، ان میں سے ایک ہاتھی محل بھی۔ اس عمارت کے فیل پا ہاتھی کے پیر کی طرح موٹے موٹے ستونوں کی وجہ سے اس کو ہاتھی محل کہا جاتا ہے۔ اس کے درمیان میں قبر ہے، معلوم ہوتا ہے کہ یہ عمارت تفریح کے لیے بنائی گئی ہوگی اور بعد میں اس میں مدفن بن گیا۔ عمارت کے طرز تعمیر سے پتہ چلتا ہے کہ یہ 15ویں صدی کے اواخر اور 16ویں صدی کے اوائل میں سلطان ناصر الدین خلجی کی عہد حکومت میں بنی ہوگی۔ اسی طریقہ سے وہاں کی مشہور محلوں میں سے نیل کنٹھ محل، یہ تصویر دیکھیے، یہ مانڈو کی مغربی پہاڑی کے کنارے پر بنا ہوا ہے جو پہاڑی کی ڈھال پر واقع ہے۔ یہاں سے وادی کا نظارہ بہت دلکش نظر آتا ہے۔ شہنشاہ جہانگیر اپنے مانڈو کے قیام کے دوران اپنی بیگمات کے ہمراہ یہاں آیا کرتا تھا۔ وہ اپنی ڈائری میں لکھتا ہے کہ یہ مانڈو کو خوشگوار ترین مقامات میں سے ایک ہے۔ یہ محل اس سڑک پر واقع ہے جو 56 محل سے تاراپور دروازہ تک جاتی ہے۔ عمارت کا نقشہ جنوبی جانب ایک داخلی قرہ پر مشتمل ہے جس کے صدر میں ایک حوض ہے۔ اس حوض میں پہاڑی پر واقع تالاب سے پانی آتا ہے۔ اس حوض کے اندر ہندوؤں کے دیوتا شیو کی مورتی نصب ہے، اس نسبت سے اسے کنٹھیشور کہتے ہیں۔ نیل کنٹھیشور شیو کا دوسرا لقب ہے۔ یہ مورتی سن 1734 عیسوی میں باقی راؤ پیشوا نے یہاں نصب کی تھی۔ جب مانڈو مغل اقتدار سے نکل کر مراٹھا قبضہ میں آ گیا تھا اور مغل شہنشاہ نے باجی راؤ پیشوا کو مانڈو کا صوبہ دار مقرر کر دیا تھا، یہ محل عہد مغلیہ میں اکبری دور میں مالوہ کے صوبہ دار شاہ بداغ خان نے 982 ہجری میں تعمیر کیا تھا، جو ایک تفریح گاہ اور شکارگاہ تھی۔ قلعہ مانڈو میں مغلی عہد کی یہ واحد عمارت ہے جس کا طرز تعمیر بھی خاص مغلئی ہے۔ اسی طریقہ سے وہاں کے محلوں میں ایک محل چشتی خاں کا محل۔ قلعہ مانڈو کا آخری شمالی دروازہ جو گاڑی دروازہ کہلاتا ہے، اس سے مشرق کی جانب ایک سڑک کانکڑا کھو کے ساتھ ساتھ اس محل تک پہنچتی ہے جو چشتی خاں کا محل کہلاتا ہے۔ چشتی خاں کا اصل نام شیخ قطب الدین اور خطاب چشتی خاں تھا۔ چونکہ آپ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد سے ہیں اس لیے چشتی کہلاتے ہیں۔ آپ کا سلسلہ نسب 6 واسطوں سے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچتا ہے۔ آپ محمود خلجی دوم کے عہد میں 12,000 فوج کے سپہ سالار تھے۔ یہ محل ان کی رہائش گاہ تھا۔ محل فوجی اہمیت کے علاوہ برسات میں قیام کے لیے تیار ہوا تھا۔ اس موسم میں وادی میں سبزہ چھایا رہتا ہے اور پہاڑیوں پر بادل منڈلاتے رہتے ہیں۔ پہاڑی چشمہ اور آبشاروں کا منظر بڑا دلکش نظر آتا ہے۔ اسی طریقہ سے وہاں ایک ہے 56 محل۔ یہ کسی رئیس کا محل و مقبرہ ہے۔ اس کا نام 56 محل اس لیے پڑ گیا کہ سنبت 1856 بکرمی میں جب مالوہ میں قحط پڑا تو اس وقت ریاست دھار نے اس کی مرمت کروائی اور مہاراجہ دھار نے اس کو اپنا ریسٹ ہاؤس بنا لیا۔ مقبرہ کی عمارت سنگ سرخ کی بنی ہوئی ہے۔ یہ عمارت مانڈو کے فن تعمیر کے تیسرے دور کا بہترین نمونہ ہے۔ مانڈو میں فن تعمیر کا آغاز عہد ناصر شاہی سے ہوا اور مغلوں کی آمد تک جاری رہا۔ ان محلوں کے علاوہ بھی بہت ساری محلیں اور بلڈنگیں ہیں جو زیر زمین ہیں یا انتہائی شکستہ حالت میں ہیں، مثلا طویلہ محل، دائی کی چھوٹی بہن کا محل، دائی کا محل، جالی محل، لال محل اور وغیرہ وغیرہ، جن کی تفصیلات کتب تاریخ میں موجود ہیں، لیکن انتہائی خستہ ہونے کی وجہ سے یا سیاحین اور زائرین کے ان محلوں کی زیارت کے لیے تکلیف اٹھانا گوارا نہ ہونے کی وجہ سے میں نے بھی ان محلوں کی تفصیلات پیش کرنے سے گریز کیا۔ امید کرتا ہوں کہ میں نے جتنے محلوں کا ذکر کیا ہے تفصیلات اچھی طرح آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اللہ تعالی سمجھ کی توفیق عنایت فرمائے۔ انشاءاللہ کل قسط نمبر 4 میں مانڈو عشق و محبت کی نگری ہے، اس عنوان پر مقالہ پیش کیا جائے گا، آپ اسے بھی سننے کی کوشش کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔
آپ کا خیر اندیش مفتی محمد عالمگیر دانش قاسمی۔